अस्सलाम वालेकुम सफ़ी न्यूज़ में खुश आमदीद। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम आपके साथ सऊदी अरबिया की गुज़िश्ता 24 घंटों की ताज़ा तरीन खबरें शेयर करने वाले हैं। देखते रहिए वीडियो को लाजिम लास्ट तक। जद्दा में कर्फ्यू के औकात तब्दील नहीं होंगे। मक्का मुकर्रमा की गवर्नमेंट की जानब से बुध के शाम वजाहत की गई है कि कर्फ्यू में तौसिया सिर्फ मक्का मुकर्रमा में होगी, जद्दा इससे इस्तस्ना होगा। इलामिया में कहा गया है कि कर्फ्यू के हवाले से नई पाबंदियों का इतलाक मक्का मुकर्रमा, रियाज और मदीना मनव्वरा के लिए होगा। जद्दा और इसकी कमिश्नरियों में इसका नफाज नहीं होगा। याद रहे कि मुमलिकत में कोरोना वायरस की फैलाव को रोकने के लिए रात के कर्फ्यू का ऐलान किया गया था, जिसका आगाज शाम 7 बजे से सुबह 6 बजे तक होता है। बुध के दिन मुमलिकत की 3 शहरों में कर्फ्यू की दौरानिया में इजाफे का ऐलान किया गया था। मक्का गवर्नमेंट के मुताबिक मक्का मुकर्रमा में कर्फ्यू का आगाज जुमरात से किया जाएगा, जिसका आगाज दोपहर 3 बजे से होगा, जो सुबह 6 बजे तक जारी रहेगा। एलामिया के मुताबिक जद्दा और इसकी नवाही इलाकों में कर्फ्यू की औकात शाम 7 बजे से सुबह 6 बजे तक होंगे। कोरोना से दूसरे हिलाकत 133 नए मरीज। सऊदी वजारत सेहत के मुताबिक मक्का मुकर्रमा में कोरोना का एक और मरीज हिलाक हो गया, जबकि मजीद 133 अफराद के कोरोना टेस्ट पॉजिटिव आने के बाद मजमूई तादाद 900 तक पहुँच गई है। वजारत सेहत के मरकजी तर्जुमान डॉक्टर मोहम्मद अल अब्दुल की प्रेस कॉन्फ्रेंस के हवाले से वेब न्यूज़ सबक का कहना है कि सऊदी अरबिया में कोरोना से बचाव के लिए तमाम एहतियाती तदाबीर इख्तियार किए जा रहे हैं। अब तक कोरोना के 29 मरीज सेहतियाब हो चुके हैं। वजारत सेहत की जानब से शहरी और मुकीम गैर मुल्कियों को हिदायत की गई है कि वो ज्यादा से ज्यादा वक्त घरों में रहे। कर्फ्यू की खिलाफ वर्जी गाड़ी के नंबर प्लेट पर चालान नहीं होगा। सऊदी वजारत दाखिला के तर्जुमान कर्नल तलाल अल शलूब का कहना है कि कर्फ्यू की खिलाफ वर्जी करने वाला फर्द ही जिम्मेदार होगा, गाड़ी के नंबर प्लेट पर चालान नहीं किया जाएगा। तर्जुमान वजारत दाखिला की प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान सवालों का जवाब देते हुए मजीद कहा है कि मुमलिकत में कर्फ्यू लोगों की जानों की हिफाजत की खातिर लगाई गई है। कर्फ्यू का मकसद समाजी रवाबत को महदूद करना है, ताकि इस वबाई मरज कोरोना के खिलाफ जंग जीते जा सके। होटल सियाहों की रिजर्वेशन मनसूख कर दी। सऊदी वजारत सेहत ने होटलों और सियाही ट्रांसपोर्ट कंपनियों को हुक्म दिया है कि नए कोरोना वायरस के बाइस सियाहों को रिजर्वेशन की मनसूखी में सहूलत दिया जाए। रिजर्वेशन मनसूख करने वाले सियाहों से किसी भी शक्ल में कोई रकम ना लिया जाए। अल-इत्तिहादिया और आजल वेबसाइट के मुताबिक सऊदी वजारत सेहत ने ट्विटर में अपने बयान में कहा है कि सियाहों को मुख्तलिफ सहूलतें पर अहम करने वाले इदारे रिजर्वेशन की मनसूखी के सिलसिले में सियाहों से ताउन करे। ये फैसला नए कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने के लिए हिफाजती इक़दामात के तहत किया गया है। मस्जिद अल हराम में तीसरी सऊदी तौसिया वाला हिस्सा बंद। मस्जिद अल हराम और मस्जिद नबी के इंतजामिया के सरबराह अली शेख डॉक्टर अब्दुर्रहमान अल सुदैस ने मुक़द्दस मस्जिद में एहतियाती तदाबीर के तहत मस्जिद अल हराम में सऊदी दूर की तीसरी तौसिया वाला हिस्सा आर्जी तौर पर बंद कर दिया है। सबक और अखबार 24 वेबसाइट के मुताबिक मुक़द्दस मस्जिद के इंतजामिया इन दिनों मस्जिद अल हराम और मस्जिद नबी के ज़ायरीन की सेहत और सलामती की हिफाजत के लिए फी दरफी एहतियाती इक़दामात कर रहे हैं। इससे कबल मस्जिद अल हराम के बड़े दरवाज़ों को छोड़कर तमाम दरवाजे बंद कराए गए। मस्जिद अल हराम का तहखाना और इसके छत बंद कर दी गई थी। G20 का इजलास कोरोना के खिलाफ इल्मी कोशिशों का मुताहद करेगा। सऊदी परमानर शाह सलमान बिन अब्दुल ने कहा है कि G20 ममालिक का इजलास कोरोना वायरस की वबा से निमटने के लिए की जाने वाली इल्मी कोशिशों को मुताहद करेगा। G20 ममालिक का ऑनलाइन इजलास आज जुमरात को मुनाकिद होगा, जिसकी सदारत शाह सलमान बिन अब्दुल करेंगे। शाह सलमान ने अपने एक ट्वीट में कहा है कि कोरोना वायरस के बाइस सेहत के निज़ाम और इल्मी मैशियत को चैलेंज का सामना है। इससे निमटने के लिए हमने G20 ममालिक का इजलास तलब किया है, ताकि इल्मी सतह पर मुश्तरका इलाहिया अमल तैयार किया जा सके। हिलाल अहमर ने कर्फ्यू की रात 493 फ़ोन कॉल वसूल कर लिए। सऊदी अरबिया में कोरोना वायरस के फैलाव की रोकथाम के लिए महकमा सेहत के साथ साथ जहां तमाम दीगर हिफाजती इदारे अपनी जिम्मेदारियां निभा रहे हैं, वही हिलाल अहमर भी अपने खदमात में पेश नजर है। अरब न्यूज़ के मुताबिक सऊदी अरबिया में शाम 7 बजे के बाद घरों तक महदूद रहने के अलावा बाद सऊदी हिलाल अहमर ने अपने खदमात में मजीद इजाफा कर दिया है। गुज़िश्ता रात कर्फ्यू लगाने के अहकामात के बाद हिलाल अहमर के जद्दा में मौजूद दफ्तर में 493 इमरजेंसी फ़ोन कॉल मौसूल हो गए। हिलाल अहमर तिजारती जद्दा के तर्जुमान अब्दुल्ला अहमद अल अबुज़ैद ने सबक वेब न्यूज़ एजेंसी को बताया है कि औकात में आवाम को घरों में रहने के लिए हिदायत पर अमल कराना लाजमी और अहम है। इन्होंने कहा है कि इस वक्त
وقت ہمارے 7,200 ڈاکٹرز، پیرامیڈیکل سٹاف اور ماہرین سعودی عرب کے تمام علاقوں میں 24 گھنٹے اپنے خدمات پیش کر رہے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ کسی بھی ہنگامی صورتحال میں 997 پر فون کال کر کے ذریعے ایمرجنسی سروس حاصل کی جا سکتی ہے۔ اسکول امتحانات مقررہ وقت پر آن لائن ہوں گے۔ سعودی وزارت تعلیم کے ترجمان الابتسام الشہری نے کہا ہے کہ سعودی اسکولوں کے امتحانات مقررہ وقت پر رمضان میں آن لائن ہی ہوں گے۔ غیر معمولی تبدیلی پر ہی اس میں رد و بدل ہو سکے گا۔ اخبار 24 کے مطابق الشہری نے سعودی عرب کی ٹی وی چینل روتانہ الخلیجہ کے پروگرام یا حالہ کو انٹرویو دیتے ہوئے مزید بتایا کہ شاہی حکم کے مطابق مملکت بھر میں آن لائن ایجوکیشن کا سلسلہ رمضان تک جاری رہے گا۔ ریاض اور دیگر شہروں میں سناٹا چھانے لگا۔ سعودی دارالحکومت ریاض ایک مصروف شہر ہے۔ ریاض سیزن کے پروگرام، سینما گھر، پبلک مقامات، ریاض پارک اور بالی ووڈ کے شوقین رات دیر گئی تک گھروں سے باہر نظر آتے تھے۔ اب منظر بدل گیا ہے۔ مقامی شہری ہو یا مقیم غیر ملکی، شام ڈلتے ہی اپنے گھروں میں چلے جاتے ہیں۔ 3 بجے سے کرفیو، وزارت داخلہ کا سیکیورٹی پلان کیا۔ سعودی عربیہ میں کرونا وائرس کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے ملک کے تمام ریجنز کے رہائشیوں کے ایک ریجن سے دوسری ریجن آنے جانے پر پابندی کا نفاذ جمعرات کو دوپہر 3 بجے سے ہو رہا ہے۔ ریاض، مکہ اور مدینہ میں آنے جانے پر مکمل پابندی ہوگی۔ تینوں شہروں میں کرفیو کا وقت جمعرات دوپہر 3 بجے سے شروع ہوگا۔ یاد رہے کہ شاہ سلمان بن عبدالعزیز نے شاہی فرمان جاری کرتے ہوئے نئے اقدامات کی منظوری دے دی ہے۔ افواہیں کرونا وائرس سے کہیں زیادہ تباہ کن۔ ملکی و علمی ذرائع ابلاغ پر کرونا وائرس اور اس کا پھیلاؤ روکنے کے لیے احتیاطی تدابیر سے متعلق خبریں ہی چھائے ہوئے ہیں۔ سعودی خبر رساں ادارے SPA اور سکائی نیوز کے مطابق افواہیں کرونا وائرس سے کہیں زیادہ تباہ کن اثرات رکھتے ہیں۔ کرونا کے حوالے سے جو من گھڑت دعوے کیے جا رہے ہیں وہ کئی ملکوں کے سیاحوں اور اقتصادی منظرنامے پر اثر انداز ہو سکتے ہیں۔ سعودی وزارت صحت کے ترجمان ڈاکٹر محمد العبدالی نے خبردار کیا ہے کہ افواہیں کرونا وائرس کے پھیلاؤ سے کہیں زیادہ خطرناک ہے۔ اس سے لوگوں میں ناحق تشویش پھیل رہی ہے اور خوف بڑھا رہا ہے۔ سعودی شہریوں کی وطن واپسی کے لیے انتظامات۔ سعودی دفتر خارجہ نے وطن واپسی کے خواہشمند سعودیوں کے لیے آن لائن کارروائی کا انتظام کیا ہے۔ کئی سعودی شہری کرونا وائرس کے باعث سفر پابندیوں اور دیگر شہروں طویل مدت سے بیرون ملک قیام پذیر تھے، اب وہ سعودی عرب آنا چاہتے ہیں۔ سعودی وزارت خارجہ نے واپسی کے لیے خصوصی انتظامات کیے ہیں۔ اخبار 24 کے مطابق وزارت خارجہ نے وطن عزیز واپسی کے خواہشمند شہریوں کے لیے آن لائن کارروائی کا انتظام کیا ہے۔ سعودی شہری نجی کوائب اور اپنے اہل و عیال سے متعلق معلومات درج کرائیں گے۔ اس کے بعد انہیں سفر دستاویزات جاری کی جائے گی۔ جدہ کے گودام سے لاکھوں میڈیکل ماسک برآمد۔ سعودی وزارت تجارت کی تفتیشی ٹیموں نے جدہ کے ایک گودام پر چھاپہ مار کر لاکھوں طبی ماسک برآمد کر لیے۔ ذخیرہ اندوزی نے ماسک مہنگے داموں فروخت کرنے کی نیت سے اسٹور کیے تھے۔ ویب سائٹ نے وزارت تجارت کی جانب سے جاری بیان کے حوالے سے کہا ہے کہ وزارت کی تفتیشی ٹیم نے فوڈ اینڈ ڈرگ اتھارٹی کے تعاون سے جدہ کے ایک گودام پر چھاپہ مارا اور لاکھوں طبی ماسک برآمد کر لیے۔ برآمد ہونے والی ماسکوں کی تعداد 43,10,000 بتائی جاتی ہے۔ وزارت تجارت کی چھاپہ مار ٹیموں نے میڈیکل ماسک ضبط کر کے گودام کے مالک کے خلاف ناجائز منافع خوری اور ذخیرہ اندوزی کا مقدمہ درج کرا دیا۔ کیا کرونا وائرس گرمی میں بے اثر ہو جاتا ہے؟ سعودی وزارت صحت کے ترجمان محمد العبدالی کی اسپیشلسٹ ڈاکٹروں کے حوالے سے کہا ہے کہ نئے کرونا وائرس دھات اور اس سے بنی اشیاء پر زیادہ عرصے تک رہتا ہے، انہیں کسی بھی حالت میں چھونے سے گریز کیا جائے۔ العبدالی کے مطابق ابھی تک کسی بھی سائنٹیفک جائزے سے یہ بات ثابت نہیں ہوئی ہے کہ نئے کرونا وائرس سے 30 سینٹی گریڈ درجہ حرارت یا کسی بھی درجہ حرارت میں اپنا اثر کھو بیٹھتا ہے۔ ترجمان کا کہنا تھا کہ اس قسم کی باتوں پر اعتبار نہ کیا جائے اور اس بات کو ہمیشہ پیش نظر رکھا جائے کہ کرونا وائرس دھات والی چیزوں سے گھنٹوں چپکا رہتا ہے۔ سعودی عرب میں کرونا سے مرنے والوں کی تدفین کس طرح ہوگی؟ المدینہ منورہ میں نئے کرونا وائرس سے مرنے والی افغان شہری کی تدفین کے بارے میں مقامی شہری اور مقیم غیر ملکی نے سوشل میڈیا پر کئی سوالات کیے ہیں۔ تمام ہی استفسار کر رہے ہیں کہ کرونا وائرس سے ہلاک ہونے والے افغان شہری کی تدفین کیسے ہوگی۔ عکاظ اخبار کے مطابق محکمہ صحت نے بتایا ہے کہ کرونا وائرس سے ہلاک ہونے والے افغان
شہری کی تدفین حفاظتی تدابیر کے مطابق کی جائے گی۔ یہ کام محکمہ صحت کے متعلقہ ادارے اپنے طور پر اپنے نگرانی میں انجام دیں گے۔ یاد رہے کہ دنیا بھر میں کرونا وائرس سے ہلاک ہونے والوں کی تدفین ان دنوں بہت بڑا مسئلہ بنا ہوا ہے۔ رشتہ داروں اور احباب کے لیے یہ آزمائش ہے کہ اس تناظر میں سعودی عرب کی صحت و حکام نے تدفین کا معاملہ اپنے ہاتھ میں لے لیا ہے۔ ملزمان سے پوچھ گچھ آن لائن ہوں گے۔ سعودی حکومت نے نوئے کرونا وائرس سے بچاؤ اور اس کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے مختلف اقدامات کر رہے ہیں۔ پبلک پروسیکیوشن ملزمان سے آن لائن پوچھ گچھ کریں گے۔ سابق ویب سائٹ کے مطابق پبلک پروسیکیوشن نے اعلان کیا ہے کہ آئندہ ملزمان سے پوچھ گچھ آن لائن ہوگی۔ تمام ضروری تیاریاں مکمل کر لی گئی ہے۔